بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم میرے پیارے محترم ناظرین۔ پیارے بہن بھائیو، اگر آپ کوئی عمل شروع کرنا چاہتے ہیں اور پہلے ہی آپ جاننا چاہتے ہیں کہ آپ اس عمل میں کامیاب ہوں گے یا نہیں ہوں گے، یا کسی کام کا آغاز کرنا چاہتے ہیں، کوئی کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں، کہیں پہ شادی کرنا چاہتے ہیں، یا آپ جو عمل کرنا چاہتے ہیں یہ جاننا چاہتے ہیں کہ عمل آپ کو اثر دے گا نہیں دے گا، کہیں آپ رجعت کا شکار تو نہیں ہو جائیں گے، یہ نہ ہو کہ آپ جو ہے پورا چلا کریں یا عمل میں لگے رہیں آپ کو کامیابی نہ ہو، یہ سارا کچھ پہلے ہی جاننے کے لیے میرے ایک بھائی نے مجھے کئی دنوں سے کہا ہوا تھا، ان کے کمنٹس آ رہے تھے، تو میں نے اس ٹاپک پہ ویڈیو بنا رہا ہوں۔ آپ نے اس ویڈیو کو لاسٹ تک دیکھنا ہے، میں اس میں آپ کو سارا طریقہ بتا دوں گا۔ عبارت عمل آپ کو سکرین پر نظر آ رہی ہے، ٹھیک ہے، آپ نے یہ عبارت عمل زبانی یاد کر لینی ہے۔ سب سے پہلے میں آپ کو عبارت عمل پڑھ کے بھی سنا دیتا ہوں۔ عبارت عمل کو پڑھنے اور اس پوری ویڈیو کی طرف جانے سے پہلے آپ سے ریکویسٹ کروں گا، پہلی دفعہ جو چینل پہ آئے ہیں چینل کو سبسکرائب کر کے سات گھنٹی کے نشان کو دباتے ہوئے آل نوٹیفیکیشن پہ سیٹ کریں، پیارا چھوٹا سا کمنٹ کر دیا کریں، آپ کی بڑی نوازش ہوگی، اور ویڈیو کو لائک کر دیں۔ چلتے ہیں عمل کی طرف۔ آپ کو سب سے پہلے پڑھ کے سنا دوں، یا علیمو علمنی، یا رشیدو ارشدنی، یا خبیرو اخبرنی۔ عالم خواب میں یا بیداری میں پوشیدہ حالات سے بھی آپ واقف ہو سکتے ہیں۔ اس کا طریقہ کیا عمل کا، یعنی دو رکعت آپ نے نماز ادا کرنی ہے، اس کا ثواب سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روح پاک کو بخشے۔ بعد نماز 121 بار یہ عمل مبارک پڑھیں۔ جو آپ نے معلوم کرنا ہوگا، جس چیز کے بارے میں آپ نے جاننا ہوگا، یا تو عالم خواب میں یا نیم خواب، یعنی جب ہم نیند کی حالت میں ہوتے ہیں، نیم بیدانی کی حالت میں، ٹھیک ہے، یا عالم بیداری میں بھی، جن لوگوں کی روحانی قوت زیادہ تیز ہوتی ہے، گناہوں سے بچتے رہتے ہیں، ان کو عالم بیداری میں بھی چیزیں معلوم ہو جاتی ہیں۔ تو یہ بہت ہی پیارا آپ کو عمل بتایا ہے۔ اس عمل میں آپ اپنے عملیات کے بارے میں جاننے کے ساتھ ساتھ اپنے کاروبار اور اپنے آنے والے معاملات کے بارے میں اور کسی بھی چیز کے بارے میں آسانی سے جان سکتے ہیں۔ اس کے ذریعے آپ کی شادی کہاں پہ ہوگی، آپ فلاں جگہ شادی کرنا چاہتے ہیں، کریں نہ کریں، کاروبار کریں یا نہ کریں، یعنی غرض اپنے ہر مقصد کو ذہن میں رکھ کے آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ باوضو ہو کے کرنا ہے، ٹھیک ہے، اور یہ کوشش کرنی ہے آپ نے رات کو سوتے وقت عشاء کی نماز کے بعد یہ عمل کر کے آپ کا بستر بالکل پاکیزہ ہو، صاف ہو، وہاں پہ آپ سو جائیں۔ ویڈیو زیادہ لمبی نہ ہو اسی لیے آپ تمام سے اجازت چاہوں گا، مزید سمجھ نہ آئے تو مجھے آپ کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ اپنے پیارے بہن بھائیوں سے اس امید سے اجازت چاہوں گا کہ آپ محبت اور پیار سے ویڈیو کو لائک کریں گے، نیچے پیارا کمنٹ بھی کریں گے، اور جنہوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، پہلی دفعہ وزٹ کر رہے ہیں، تو چینل کو سبسکرائب کر کے سات گھنٹی کے نشان کو دبا دیا کریں، تاکہ تمام ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جایا کریں۔ اور جس قسم کی آپ ویڈیو، جس ٹاپک پہ ویڈیو بنوانا چاہتے ہیں، مجھے وہ بھی نیچے کمنٹ میں بتائیں، تاکہ اسی ٹاپک پہ ویڈیو بنا دوں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔